يا مصطفى الطاغوت کر لوں نظارہ آ کے میں آپ کی گلی کا کر لوں نظارہ آ کے یا مصطفیٰ عطا ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ بنانو آقا مہمان دو گھڑی کا بیشک بنانو آقا کا بیشک بنانو آقا مہمان دو گھڑی یا مصطفیٰ عطا